अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, क्या हाल है आपका? होपफुली सब ठीक होंगे। आपको पता है आज हम क्या पढ़ने वाले हैं? आज बड़ा ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है। हम आज टेरेस्ट्रियल क्रिएशन ऑफ अल्लाह सुब्हानहू तआला के बारे में बात करेंगे, उनके उस पर ईमान लाने के बारे में बात करेंगे। तो आई होप आपने गेस कर लिया होगा कि हम किन की बात कर रहे हैं। जैसे कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, विंग्स नज़र आ रहे हैं आपको, राइट? तो आज हम फरिश्तों के बारे में बात करेंगे। विल टॉक अबाउट एंजल्स। अच्छा, ये वो वाले एंजल्स नहीं है जैसे कि आप मूवी में देखते हैं, किसी नॉवल में पढ़ते हैं, किसी भी ऐसी स्टोरी में जिनके बारे में मेंशन किया जाता है और आपको लगता है कि हाँ ये बड़ा मैजिकल है, राइट? बट येस, इट इज़ अ मैजिकल इफेक्ट बिकॉज दे आर डिफरेंट। ये ह्यूमन से डिफरेंट होते हैं और ये भी अल्लाह ताला की एक मखलूक है, जैसे कि हम इंसान हैं, जिन हैं और फरिश्ते भी हैं, मगर दे आर बीइंग क्रिएटेड विथ हेवनली लाइट, राइट? तो आज का जो टॉपिक है जिसके बारे में हम बात करेंगे, दैट इज द बिलीव इन एंजल्स, राइट? द टेरेस्ट्रियल क्रिएशन ऑफ अल्लाह सुब्हानहू तआला। अच्छा जी, एंजल्स जो है वर्ड, दैट इन अरबिक इट कम्स फ्रॉम अ वर्ड मलाइका। मलाइका जो है वो प्लूरल फॉर्म है एंजल की, राइट? और इसकी जो सिंगुलर फॉर्म है अरबिक में, इसको कहते हैं मालिक। मालिक इज सिंगुलर ऑफ एंजल एंड प्लूरल इज मलाइका, फरिश्ते। तो एक और पिलर इस्लाम का जिस पे यकीन लाना इम्पॉर्टेंट है, दैट इज द बिलीव इन एंजल्स, के फरिश्तों पे ईमान लाना। जस्ट लाइक जैसे कि हमने कवर किया, थोड़ा सा अगेन बड़ा क्विक रिव्यू, क्योंकि रिव्यू करना ज़रूरी इसलिए भी है बेटा कि आपको याद रहे कि हमने क्या पढ़ा था लास्ट। अच्छा, हमने लास्ट अपने रसालत पे जो ईमान था, जो कि हमारा बड़ा लंबा टॉपिक रहा, क्योंकि वो लंबा टॉपिक होना भी चाहिए, क्योंकि नबी इतने इम्पॉर्टेंट हैं, प्रॉफिट्स इतने इम्पॉर्टेंट थे, ज़रूरी है, क्योंकि वो ईमान का बहुत ही ख़ास एक पार्ट है जिसके बगैर हमारा दीन, हमारा इस्लाम, हमारा रिलीजन कंप्लीट नहीं होता, राइट? तो हमने पढ़ा तौहीद अल्लाह के बारे में कि अल्लाह को एक मानना। फिर हमने पढ़ा ये बिलीव ऑन प्रॉफिट्स, एवरी प्रॉफिट्स, जितने प्रॉफिट्स आए 1,24,000, जिनमें से अल्लाह ताला ने 24 प्रॉफिट्स का जिक्र कुरान में किया, नाम के साथ, उनकी स्टोरीज के साथ, राइट? इसी तरह ईमान लाना स्पेसिफिकली ऑन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और एक ऐसे नबी थे जो आखिरी नबी थे अल्लाह ताला के, जो हमारे नबी हैं और जिसकी हम उम्मा हैं, उन पे ईमान लाना, उनकी कैरेक्टरिस्टिक्स को, क्वालिटीज़ को हमने डिस्कस किया। तो ये तीन हमने दो पिलर्स इस्लाम के जो हमने डिस्कस किए या हमने पढ़े, अपनी बुक के हिसाब से भी पढ़े हमने, और कुछ मैंने आपको एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन दी ताकि आप उसको याद रख सको और आपके लिए आसान हो जाए जब भी आप अपना पेपर अटेम्प्ट करो। बेटा इस्लामियात में यू डोंट नीड टू रोट लर्न, आपको रट्टा मारने की ज़रूरत नहीं है। वो इसलिए अगर आप इस स्टोरी को एज अ स्टोरी, इस पूरी डिस्कशन को एज अ स्टोरी लेके उसको समझो या ऐसे पढ़ो तो आपको याद हो जाएगा, और आप अपने अल्फाज में, चाहे उर्दू में लिखना हो या इंग्लिश में लिखना हो, बड़े आराम से लिख सकते हो, राइट? इंशाल्लाह जैसे ये चैप्टर एंड होता है, एक रिमाइंडर है, मैं पूरा एक पास्ट पेपर सेशन आपके साथ करूंगी फॉर चैप्टर नंबर 1 स्पेसिफिकली, राइट? और आपको पता है हमारी इस्लामियत की बुक में 4 चैप्टर्स हैं, तो अभी हमारा पहला चैप्टर ही चल रहा है, बस कुछ देर के बाद इंशाल्लाह हम इसको ख़त्म करेंगे। कुछ थोड़े और टॉपिक्स हैं इसमें, जैसे कि आज हमारा नया टॉपिक है नेक्स्ट, रसालत पे ईमान रखने के बाद जो तीसरा ईमान रखना है वो एंजल्स पे है, फरिश्तों पे। ये बड़ा इंटरेस्टिंग टॉपिक है, मुझे खुद पर्सनली बहुत पसंद है, और आई होप आपको भी बहुत अच्छा लगेगा जब हम इसके बारे में फर्दर मैं आपको कुछ ऐसी स्टोरीज, कुछ ऐसे एविडेंस बताऊंगी। अच्छा जी, पहली चीज़ के एंजल्स को क्या कहते हैं अरबिक में? मलाइका। दे आर नोन एज मलाइका, क्योंकि कुरान में 88 टाइम्स इसका जिक्र आया है मलाइका का। मलाइका का मतलब क्या होता है? इसका मतलब है मैसेंजर, इसका मतलब है पैगाम पहुंचाने वाला। ये एक लिंक है अल्लाह ताला और प्रॉफिट्स के दरमियान, राइट? जो अल्लाह का जो मैसेज था, अल्लाह का जो पैगाम था, वो फरिश्तों के ज़रिए कहाँ तक, किस तक पहुंचा? प्रॉफिट्स तक पहुंचा, और प्रॉफिट से वो हम तक पहुंचा, राइट? तो दे वर द लिंक बिटवीन अल्लाह सुब्हानहू तआला एंड द प्रॉफिट्स, राइट? तो इनको मैसेंजर कहा जाता है। एंजल्स एक्ट एज मैसेंजर्स बिटवीन, as I already mentioned, Allah and his creatures, which were the prophets, right?
It is necessary, بہت ضروری ہے to believe in angels as we believe in توحید and رسالت. Exactly. کیونکہ یہ جو 5 چیزیں ہیں اس پہ اگر آپ کا ایمان نہیں ہے تو آپ مسلمان نہیں ہیں. You are not a Muslim because then your iman, your faith is incomplete. اچھا جی, then moving on. ریالٹی کیا ہے, اصلیت کیا ہے اینجلس کی, کیونکہ بڑی کریوسٹی ہوتی ہے کہ یہ اینجلس ہیں, ٹیریسٹریل کریشن آف اللہ سبحانہ تعالیٰ ہے, انسانوں کی طرح نہیں ہے اور جنوں کی طرح بھی نہیں ہے, رائٹ. تو ان کی ریالٹی کیا ہے, اصل میں یہ کیا مخلوق ہے اللہ تعالیٰ کی. تو آج ہم اس کو دیکھیں گے ڈیپتھ میں کہ دے آر بورن آؤٹ آف ہیونلی لائٹ. اللہ تعالیٰ نے ان کو لائٹ, ان کو جنت کی نور سے بنایا ہے. دس از امیزنگ. جنوں کو آگ سے بنایا گیا, انسان کو مٹی سے بنایا ہے, اور ان کو نور سے بنایا ہے, لائٹ سے بنایا ہے. اور کون سی لائٹ؟ ہیونلی لائٹ. ٹھیک ہے, آر رننگ دا ورلڈ, اور یہ پوری دنیا چلا رہے ہیں اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق. دے آر رننگ دا انٹائر یونیورس. اور آپ آج امیزڈ ہوں گے جب آپ کو پتہ چلے گا کہ فرشتے کیا کیا کام کر رہے ہیں اور ہمارے ارد گرد ہیں مگر ہمیں نظر نہیں آتے. آپ کو پتہ ہے ہر انسان کے ساتھ 3 فرشتے ہوتے ہیں, 2 جو آپ کے لیفٹ اور رائٹ شولڈر پہ ہیں, اور ایک جو کہ آپ کے ساتھ ہے جب تک آپ نیکیاں کر رہے ہو, جب تک آپ ایک اچھا کام کر رہے ہو, اللہ کو یاد کر رہے ہو, جب گھر سے نکلتے ہو تو دعا پڑھ کے نکلتے ہو. اور وہ اینجل تب آپ سے ہٹتا ہے جب آپ کوئی ایسا غلط کام کے بارے میں سوچتے ہو اور اس کو کرتے ہو. اس کی جگہ وہ ریپلیس کر دیتا ہے ایک شیطان کو. جیسے کہ 3 اینجلز آپ کے ساتھ ہیں, اسی طرح شیطان بھی آپ کے ساتھ ہے. اور وہ شیطان کیسے غائب ہوتا ہے؟ جب آپ اچھا سوچتے ہو, جب آپ دعا پڑھ کے گھر سے نکلتے ہو تو وہ آٹومیٹکلی ہٹ کے ریپلیس کر دیتا ہے ایک فرشتے کو جو کہ آپ کی حفاظت کرتا ہے ہر برائی سے, کیونکہ آپ کی انٹینشن ٹھیک ہوتی ہے, کیونکہ آپ دعا مانگتے ہو, اللہ تعالیٰ سے مدد مانگ کے نکلتے ہو, رائٹ. سو دا نمبر آف اینجلز از نون اونلی ٹو اللہ سبحانہ تعالیٰ. سیکنڈ چیز کہ ان کی جو تعداد ہے, کتنے اینجلز ہیں اس دنیا کے اندر, نو آئیڈیا, کسی کو اس بارے میں نہیں پتا اپارٹ فرام اللہ سبحانہ تعالیٰ. ٹھیک ہے, وہ اللہ تعالیٰ کے ورکرز ہیں, ورکنگ لائک ان کی جاب ہے. ہر اینجل کو ایک کام دیا گیا ہے اور وہ اینجل وہی کام کر رہا ہے ٹل دا ڈے آف ریزریکشن, اور کرتا رہے گا, رائٹ. دے کین نائدر بی کالڈ گاڈ اور گاڈسز. ایک بلیو ہے کہ ان کو کچھ ریلیجنز میں, کچھ عقیدوں میں ان کو گاڈ یا گاڈسز کہا جاتا ہے. Goddesses is the female version of God, right? کہ وہ خدا ہیں یا وہ فیمیل خدا ہے. تو ایسا نہیں ہے. Neither they are considered as the daughters of اللہ تعالیٰ, نہ ہی وہ اللہ تعالیٰ کی بیٹیاں ہیں, کیونکہ یہ بلیو کس میں ہے؟ کرسچنس میں ہے کہ وہ فرشتوں کو اللہ کی بیٹیاں مانتے ہیں. That is absolutely ridiculous. یہ بالکل ایک بے بنیاد بلیو ہے, ٹھیک ہے, جس کی کوئی سچائی نہیں ہے. اینڈ دین دا کمانڈز آف اللہ آر ٹرانسمیٹڈ ٹو دیم تھرو انٹیوشن اینڈ دے کیری آؤٹ دیز آرڈرز تھرو آؤٹ دا یونیورس. کہ اللہ تعالیٰ ان کو انسپائر کرتے ہیں, ان کو حکم دیتے ہیں, اللہ سیڈ بی, اور وہ کیسے ہو جاتا ہے کام؟ فرشتوں کے تھرو. ٹھیک ہے, وہ آرڈر دیا اور وہ کام ہو گیا. ہر فرشتے کو اپنی جاب کا پتہ ہے. اچھا, then they pray and they worship and glorify. اچھا, وہ صرف کام نہیں کرتے مگر وہ کچھ فرشتے صرف اور صرف ان کی اس دنیا میں آنے کی یا کریٹ ہونے کی وجہ کیا ہے کہ وہ اللہ کی عبادت کرتے ہیں, اور وہ اللہ کی عبادت میں ہی رہیں گے till the day of resurrection, till the last day, قیامت تک. اگر کوئی سجدہ کر رہا ہے تو وہ سجدے میں ہی ہے جب تک قیامت نہیں آئے گی. کوئی پرے کر رہا ہے, گلوریفائی کر رہا ہے, اللہ کو پریز کر رہا ہے, تعریف کر رہا ہے, تو وہ تعریف ہی کرتا رہے گا. یہ اس کی جاب ہے, رائٹ. سم کیری دا تھرون آف اللہ تعالیٰ. دس از امیزنگ. امیجن کہ اللہ کی ایک عرش ہے, دیٹ از کالڈ دا تھرون. آپ اس کو امیجن ایسے کر لیں لٹل ورڈز میں کہ اٹس لائک اے چیئر, اٹس لائک اے تھرون. اللہ کا پورا ایک تھرون ہے which is beyond seventh heaven. seventh heaven سے بیونڈ ہے, اس سے ابو ہے. 7 heavens ہے نا, آپ کو پتہ ہے, رائٹ. تو اس سے جو بیونڈ ہے دیٹ از دی عرش آف اللہ تعالیٰ, دیٹ از دا تھرون آف اللہ تعالیٰ. اور اس تھرون کو کس نے ہولڈ کیا ہوا ہے؟ فرشتوں نے. تو دے آر ہولڈنگ دا تھرون آف اللہ سبحانہ تعالیٰ. اور وہ تھرون پوری اس ٹائم تک صرف ایک دفعہ شیک ہوا تھا. کہ بڑی امیزنگ سٹوری ہے جو مجھے یاد آتا ہے, میں آپ سے شیئر کروں گی. کہ ایٹ دا ٹائم when سیدنا معاذ, one of the beautiful Sahaba, very honorable, very close to Prophet sallallahu alaihi wasallam, loved by Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, was being martyred or was killed.
in one of the I think battles if I'm not wrong, right, जब उनको मारा गया था तो वो जो और उनके जनाजे के लिए जो फरिश्तों ने अल्लाह का अर्श होल्ड किया हुआ था, पकड़ा हुआ था, वो हिल गया था क्योंकि उनमें से कुछ फरिश्ते भाग के नीचे गए थे उनके जनाजे के लिए, बिकॉज दे वांटेड टू रिसीव हिज सोल, कि जैसी उनको मारा गया, उनकी शहादत हुई, तो वो अर्श छोड़ के भाग गए थे और पूरा अर्श जो अल्लाह ताला का था हिल गया था बिकॉज ऑफ दैट, कि इतनी रिस्पेक्ट थी हज़रत मुआज़ की, इतनी मोहब्बत थी कि फरिश्तों ने अल्लाह का अर्श छोड़ के उनके जनाजे पे अटेंडेंस देने के लिए नीचे उतरे थे. इमेजिन, ठीक है. सो दिस इज समथिंग व्हिच इज अ रियलिटी, राइट, एंड वी शुड नो अबाउट इट. ठीक है. सो दैट इज द फ्यू एंजल्स होल्डिंग द थ्रोन ऑफ अल्लाह सुब्हानहू व तआला. उसके बाद कुछ एंजल्स ऐसे हैं, जैसे कि आई मेंशन बिफोर, दे सिट ऑन आवर शोल्डर्स. ये तो आपको पता होगा, एक बैड डीड्स का अकाउंट लिख रहे हैं और एक गुड डीड्स का अकाउंट लिख रहे हैं हमारे, ठीक है, राइट एंड लेफ्ट शोल्डर पे बैठे हुए हैं. एंड देन of course they write down all the good and bad deeds, and angels have many different tasks also. अभी हम उसको mention करेंगे, हम famous angels को mention करेंगे और उनके ranks को mention करेंगे कि उनमें भी ranks हैं, ठीक है. just like the prophets have ranks, angels also have ranks. तो believe in angels, again it becomes the fundamental part of the iman and of your faith, just like the belief in tawheed and risalat, the prophethood of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Moving on, famous angels. कौन से famous angels हैं? There are 4 famous angels which are superior in rank to other angels. Guess कर सकते हैं. सबसे पहले हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम, the most honorable, the most senior angel, जो कि वही लाते थे और हर प्रॉफिट के टाइम पे वो वही लाए, अल्लाह का मैसेज पहुंचाया, और बड़े स्पेशल टास्क असाइन हैं हजरत जिब्राईल अलैहिस्सलाम के साथ, राइट. क्या सबसे इंपॉर्टेंट चीज, जो कि ही इज ऑल्सो द सीक्रेट कीपर ऑफ अल्लाह सुब्हानहू व तआला, अल्लाह ताला का मैसेज नबी तक एज इट इज विदाउट चेंजिंग इट, कोई भी एक अल्फाज या वर्ड चेंज किए बगैर नबी तक पहुंचाना, was the job of Jibreel alayhi salam, right? He is the divine revelation from Allah subhanahu wa ta'ala to his chosen messengers from among the prophets, right? तो famous angel हैं सबसे पहले, जिनका नाम जो टॉप रैंक है, सुपीरियर है फ्रॉम ऑल द अदर एंजल्स, इज द एंजल हु इज नोन एज जिब्राईल अलैहिस्सलाम, ठीक है. इसको वेस्टर्न वर्ल्ड में गिब्राइल भी कहते हैं, मगर अरबिक में ही इज नोन एज जिब्राईल अलैहिस्सलाम. सेकंड, मीकाईल, राइट. मीकाईल अलैहिस्सलाम जो हैं वो क्या करते हैं? ही मैनेज द मैन्स मंडेन नेसेसिटीज, ब्रिंग फोर्थ रेन एंड ओवरसी द कल्टिवेशन ऑफ क्रॉप्स. तो इनकी जॉब स्पेसिफिकली है टूवर्ड्स द नेसेसिटी, ज़रूरी चीज़ें वो डे टू डे जो इंसान की ज़िंदगी से रिलेटेड हैं, उन एक्टिविटीज़ को टेक केयर करते हैं मीकाईल अलैहिस्सलाम. साथ में रेन के एंजल हैं कि बारिश ने कब होना है, कब नहीं होना. एंड देन द कल्टिवेशन ऑफ क्रॉप्स, ठीक है, उसकी जॉब अल्लाह ताला ने मीकाईल अलैहिस्सलाम को दी है, और ये भी वन ऑफ द मोस्ट फेमस वन है. थर्डली, तीसरे एंजल इसराफील, आपने नाम सुना होगा, आपको पता भी होगा, ठीक है. ये वो एंजल हैं जिन्होंने ही विल ब्लो द ट्रम्पेट, राइट, once for the destruction of the universe and again for the resurrection of all the accountable beings to face judgment day. Scary, right? कि ऐसी जब ट्रम्पेट ब्लो होगी, वो एक ऐसी आवाज होगी जिससे डिस्ट्रक्शन होगी पूरी यूनिवर्स की. तो दैट मीन्स इनकी जॉब सिर्फ ये है कि इन्होंने जब टाइम करीब होगा, एक दफ़ा ट्रम्पेट ब्लो करेंगे और पूरी दुनिया तबाह हो जाएगी, और दूसरी दफ़ा ब्लो होगी तो वी विल बी स्टैंडिंग ऑन दैट पाथ टू फेस अल्लाह सुब्हानहू व तआला फॉर ऑल आवर अकाउंट्स, राइट. तो दैट वुड बी द जजमेंट डे, ठीक है. तो हजरत इसराफील की सिर्फ और सिर्फ ये ड्यूटी है दैट ही इज गोइंग टू ब्लो द ट्रम्पेट, राइट. देन हजरत इजराइल, इसके बारे में तो हर कोई जानता होगा, ही बिकॉज दैट इज स्केरी, बिकॉज ही इज द एंजल, ही हिमसेल्फ इज नॉट स्केरी ऑफ कोर्स, बट ही इज द एंजल ऑफ डेथ, राइट. और इनकी जॉब ये है कि द मोस्ट फियरसम ऑफ देम ऑल,
obviously انسان ڈرتا ہے نا, سب سے زیادہ کس چیز سے ڈرتا ہے؟ اپنی موت سے ڈرتا ہے. So who does not delay nor expedite the hour of claiming the soul, کہ جس وقت جس سول نے اس دنیا سے جانا ہے اس ٹائم پہ اسرائیل علیہ السلام آپ کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں. he takes your soul away. ٹھیک ہے, کیونکہ یہ ان کی جاب ہے. جس جگہ بھی ہوں گے آپ, جب آپ کا وقت آئے گا تو ان کی جاب ہے آ کے آپ کی سول کو اس دنیا سے لے کے جانے کی. رائٹ, سو ہی از دا اینجل آف ڈیتھ. تو اللہ تعالیٰ نے, آپ امیجن کر سکتے ہیں کہ ہر اینجل کے لیے اور اس کے ذریعے کوئی ایک کام اسائن کیا ہوا ہے جو کہ انہوں نے فلفل کرنا ہے. اس کے علاوہ وہ اور کوئی کام نہیں کریں گے. ٹھیک ہے, سو دس از دا ڈفرنس بٹوین اے ہیومن بینگ اینڈ اینجلز اینڈ جنس. موونگ آن, یہ تو تھے فیمس اینجلس. ادر نون اینجلس, اس کے علاوہ بھی اینجلس ہیں, جیسے میں نے کہا رائٹ اینڈ لیفٹ شولڈر پہ. آپ کو پتا ہے جو رائٹ اور لیفٹ شولڈر پہ اینجلس ہیں, دے آر نون ایز, ان کا ایک نام ہے اسپیسیفک. ٹھیک ہے, اردو میں بھی ان کو کہتے ہیں کرامن کاتبین, انگلش میں بھی کرامن کاتبین کہتے ہیں, عربک میں بھی اسی نام سے جانے جاتے ہیں. ٹھیک ہے, دے آر دا اینجلز ہو آر اپوائنٹڈ ٹو ٹیک ڈاؤن دا ڈیڈز آف ہیومن بینگس اینڈ آر کالڈ کرامن کاتبین. آپ نے سنا ہوگا یہ نا. اچھا, رائٹ اینڈ لیفٹ پہ. اب جو رائٹ پہ بیٹھے ہیں ان کا نام ہے راکب. He sits on man's right shoulder to record his or her good deeds. ٹھیک ہے, راکب جو ہیں وہ ہمارے اچھے ڈیڈس کو لکھتے ہیں. And who is sitting on the left side? آتد. آتد ان کا نام ہے, and he sits on man's left shoulder. اور وہ انسانوں کے جو غلط ڈیڈس ہیں, جو کہ کوئی سن کرتا ہے, کسی کے ساتھ کوئی برائی کرتا ہے, تو وہ لکھتے ہیں. ٹھیک ہے, تو ایک اور ان کا نام ہے, ان کو اکٹھے کہتے ہیں کرامن کاتبین. صحیح. اچھا, دین اور کون ہے؟ مالک. Now مالک is the angel, guardian angel of what? Hellfire. And it's like a scary thing. ٹھیک ہے, Hellfire کے دروازے کے باہر مالک کھڑے ہوئے ہیں with such a frowning face, obviously because وہ دیکھ رہے ہیں کہ لوگوں کو سزا کیسے مل رہی ہے. بڑا خوفناک منظر ہوگا نا وہ, رائٹ. تو an unwelcome sight for unfortunate and wretched dwellers of the eternal life, جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے ذکر قرآن میں کیا کہ if you do this you will enter hellfire, if you follow shaitan you will enter hellfire. So listen to the prophets, listen to the nabis and the rasul that I'm sending you down. Do their atat, obedience, be obedient to them. بار بار اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا, اللہ تعالیٰ نے گلیڈ ٹائڈنگس کے ساتھ بھیجا نبی کو, اللہ تعالیٰ نے وارننگ کے ساتھ بھیجا نبیوں کو. تو پھر بھی اگر ہم نہیں مان رہے اور ہم اینڈ اپ کر رہے ہیں, اللہ نہ کرے, ان دیٹ پلیس وچ از ناٹ اے نائس پلیس ٹو انٹر ان دا فرسٹ پلیس, رائٹ. تو ان کے باہر کھڑے ہیں المالک. اس کے بعد رضوان از اندر اینجل who is a guardian angel of paradise, جو کہ بڑی خوبصورت جگہ پہ کھڑے ہیں, obviously without a frowning face, خوبصورت چہرہ اور اسمائلنگ فیس کے ساتھ کھڑے ہیں, کیونکہ یہ ایک ایسی جگہ ہے which is a beautiful place. And he welcomes the prophets علیہ السلام. ٹھیک ہے, جتنے prophets obviously they are in Jannah, so he welcomes them. تو رضوان is outside the gate of paradise, جنت, اور مالک is outside the gate of hell, right? Anyways, and the righteous who have been blessed by Allah subhanahu wa ta'ala, تو وہ سب enter کریں گے along with the prophets into paradise. And they will meet Rizwan, the angel guardian of that place. اب آتے ہیں جو some other known angels, they are known as Munkar and Nakir. Now they are the most horrified angels. کیونکہ they are here to question the dead. جب آپ اس دنیا سے جائیں گے, یہ آپ کی قبر میں آ کے آپ سے سوال کریں گے on issues relating to what? His or her God, اللہ. ٹھیک ہے, لارڈ, اللہ کے بارے میں سوال ہوگا. پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں سوال ہوگا, آپ کے ریلیجن کے بارے میں سوال ہوگا, بلیف, ڈیڈز ایٹسٹرا. سو دے آر دا ٹو اینجلس. دا موسٹ اسکیری ون, ٹھیک ہے, جو بہت ہی اسکیری اینجلس ہیں, خطرناک ہیں, خوفناک ہیں, جس کو دیکھ کے ڈر جائے انسان. دے آر دا ون who are known as Munkar and Nakir, and they're going to question in your grave when you die. کیا question ہوگے؟ من ربو کا, who is your Lord, کون ہے آپ کے رب؟ من نبیو کا, who is your prophet, آپ کے نبی کون ہیں؟ and من دینو کا, what is your دین, آپ کا religion کیا ہے؟
تو جب آپ نے اپنی زندگی ان 3 عقیدوں پہ، ان 3 بلیوز پہ گزاری ہوگی تو یو وڈ بی ایبل ٹو آنسر دیم کریکٹلی، رائٹ؟ ادروائز اٹ وڈ بی ویری ہارش اپون یو وین یو آر ان دا گریو، رائٹ؟ تو ہمیں یہ پتہ ہونا چاہیے ایز اے مسلم کہ ان کی ڈیوٹیز کیا کیا ہیں، کیونکہ یہ ساری چیزیں اللہ تعالیٰ نے ڈسکلوز کر دی ہیں. تو پھر اس دن کوئی یہ اللہ تعالیٰ سے کمپلین نہیں کر سکتا کہ ہم تک یہ انفارمیشن پہنچی نہیں، آپ نے تو بتایا ہی نہیں. ایسا تو کچھ ہے ہی نہیں. اللہ تعالیٰ ہیز کلیئرڈ ایوری تھنگ. آگے چلتے ہیں. سو یہ اینجلس تھے جن کے بارے میں ذکر ہے حدیث کے تھرو، اور جن کی ڈیوٹیز کے بارے میں بھی پتہ ہے. اب بہت سے اور اینجلس ہیں جن کے بارے میں ہمیں نہیں پتہ سوائے اللہ تعالیٰ کی ذات کے. ٹھیک ہے. سو دس از ویئر آئی کمپلیٹ دس سیشن. اس کو ہم نیکسٹ ویڈیو میں کنٹینیو کریں گے. ٹھیک ہے، کچھ انٹرسٹنگ ایونٹس کے ساتھ. تب تک کائنڈلی ڈونٹ اسٹاپ واچنگ مائی ویڈیوز. انشاءاللہ کنٹینیو واچنگ دیم، تاکہ آپ کی ایک تو پڑھائی بھی کمپلیٹ ہوتی جائے، آپ کو مزہ بھی آئے، آپ انٹرسٹنگلی یہ ایونٹس کو بھی جان سکیں، اپنے دین کے بارے میں، اپنے پروفٹس کے بارے میں، اور اللہ تعالیٰ سے کنیکشن کلوز ہو جائے آپ کا ہوپ فلی. اور کوئی امپروومنٹ چاہتے ہیں ان ویڈیوز میں کہ ہم اس کو کیسے لے کے چل سکتے ہیں، اس کو مزید کیسے بہتر کر سکتے ہیں، تو پلیز ڈونٹ forget to comment on our videos. Subscribe to Hoopoo. Take care. Allah Hafiz.